हेलो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं कौन सी सूरतुल इखलास पूरी हुई, फलक पूरी हुई, नास, अभी सूरतुल काफिरून के बारे में है। इसकी मायने पढ़ेंगे। थोड़ी सी आवाज़ें आएंगी कि मेरे पास छोटी सी बिल्लियाँ हैं और वो बहुत मुश्किल करती हैं। तो ऐसा चले यहाँ से शुरू करते हैं। सूरतुल काफिरून, ये सूरत मक्की है और इसकी 6 आयतें हैं। जब ये उतरी तो एक काफर कौम है, तो ये उनकी और जो हमारे नबी हैं उनके बीच में, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बीच में जो बातें हुई, गुफ्तगू हुई, जो टकराव हुआ, उसके बारे में, सब के बारे में, तो बाद में जो हुआ सो हुआ। तो इसके बाद ना ये सूरत उतरने लगी, क्योंकि ये हुआ कि ये ऐसी कौम थी जो मना रही थी कि प्यार से कि मान जाओ हमारे मज़हब में आने के लिए। वो ऐसा मज़हब था, उनको खुद पता नहीं था कि किसकी इबादत करें, कहाँ से ऐसा खुदा ढूंढें जिससे वो जो है ना, जिससे जो वो है कि क्या था, जिसे वो जो इबादत करने लगी, उनकी दुआएं पूरी होने लगी और वो सुकून में आने लगी। कहते हमें कुछ समझ में नहीं आ रहा, हम क्या करें। तो जब मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा तो कहा चलो ऐसा करो कि तुम ना हमारे साथ आ जाओ। हालांकि वो खुद बेजार हैं, उनको कुछ पता नहीं है क्या करें, उनका खुदा कैसे है, किस तरह से खुदा बनाए। तो कुछ भी मिट्टी से मिले या कुछ भी पत्थरों से मिले, तो कभी चट्टानों से मिले, तो कभी कुछ ना कुछ ऐसे चेहरा बना देते। तो फिर ये हुआ कि खजूर का बनाने लगे, अच्छा सा चेहरा बनाने की। इसकी तरफ से बहुत ही स्टिकी होता है, जो खजूर होता है इसमें चपक होता है, तो बहुत ही अच्छा सा उनका बुत तैयार हो गया। तो कोई मुसीबत आन पड़ी, उनको शिफ्ट होना पड़ा, इनके जाना पड़ा, वहाँ से हिलना पड़ा। तो रास्ते में इनको भूख लग गई, तो वही जो उनका बनाया हुआ खुदा होता था ना, वो उससे पेट भरने लगे। खजूर को तोड़ तोड़ के खा के पता चला खुदा गायब हो चुका। अब क्या करें, तो अब क्या करें, चलो फिर से खजूर को जमा करते हैं, ऐसे तोड़ते हैं और फिर उसका क्या कहते हैं, कचूर बनाते हैं और फिर अपना खुदा बनाते हैं। और जो ही भूख किसी को भी लगे, उठा के वो उस जो है ना उससे खाने लगे। तो ऐसे बड़ी टेंशन हुई थी कि इनका खुदा कहाँ है। तो ये हुआ कि ना फिर उनका मिलाप हुआ नबी से और गुज़र हुआ उनका। तो कहने लगे चल देखो हमारा खुदा देख कैसा है। ये अपनी खुदा की बड़ी तारीफ़ करने लगे और बताने लगे कि हम सब कुछ दे सकते हैं, इतनी हमारे पास ताकत है और हम हर चीज़ के मालिक हैं। क्या तलब करते हैं, हम तुझे देंगे, औरत देंगे, खुशी देंगे, मज़ा देंगे, हर चीज़ देंगे, पैसे देंगे, बस तू हमारे दीन के साथ आ जा, हमारे हाँ में हाँ मिला दे। और हम ना, ये स्टोरी इसलिए कि मैं बहुत छोटी थी तो मैंने सुनी थी, स्कूल से सुनी थी, किताबों से थोड़ी सी सुनी थी, तो मुझे बहुत मज़ा आया, तो मैंने याद भी कर लिया थोड़ा सा। और जब ऐसा हुआ ना तो क्या हुआ, फिर इनको बहुत मज़ा आने लगा कि चल तू भी हमारे साथ लग जा और काम कर। और जब हम भूख लगे तो खजूर फिर से बनाया कर, यानी कि इनको लोग चाहिए, जब हमें भूख लगती है हम उसी खुदा को खा जाते हैं। तो वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ नहीं बोला, पर कहते हैं ठीक है, क्या चाहिए तुम लोगों को। कहते हैं कि हमारा खुदा ऐसा ऐसा है, हम हर चीज़ के मालिक हैं, हम तुझे भी सब कुछ देंगे, तो बस हमारे साथ आ जा 1 साल के लिए बस, और सब कुछ हम तुझे देंगे, औरत देंगे, शादी, सब खर्चा हमारे ऊपर। तो उनकी हालत देखी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं माने। कहते नहीं ऐसे मत कहो कि मैं तुम्हारे दीन पे आ जाऊँ। हाँ ये है कि तुम्हारा दीन सही नहीं है, तुम्हें कुछ पता नहीं चल रहा तुम क्या कर रहे हो। तो कहते नहीं हम जानते हैं। तो इस तरह से करते करते ना बहुत उन्होंने मनाया। जो पहले थे, जो सूरत मसद से ताल्लुक़ रखते हैं, उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो मसद है उसकी स्टोरी क्या थी कि जो लहब है ना और उसकी बीवी ने जाके बहुत सी मुश्किलें करने लगे, फितने करने लगे।
اور یہ بھی کہ ان کا مذہب ایسا ہے، لوگ سب سنتے ہیں اور قبول کرتے ہیں. تو یہ نا بڑے پیار سے لگے ہوئے تھے. انہوں نے ظلم نہیں کیا پر بہت کوشش کی، پر باتوں باتوں میں نا. تو ان کا اچھا پن یہ تھا کہ انہوں نے باتوں باتوں میں بہت کوشش کی. بڑی قوم تھی. تو مصطفیٰ نہیں مانے. تو پھر کہتے چل تو 1 مہینے کے لیے ہو جا، 1 سال کے لیے نہیں ہو سکتا. ہمارے مذہب میں 1 سال نہیں تو 1 مہینے کے لیے آ جا. پھر وہ کہنے لگے نہیں میں نہیں آؤں گا. تو کہتے چل 1 ہفتے کے لیے. کہتے نہیں آؤں گا. کہتے 1 دن کے لیے. پھر بولا نہیں آؤں گی، کیونکہ بیچ میں بہت ان کو رشوت دینے کی کوشش کی، ہر چیز کرنے کی کوشش کی، پر وہ نہیں مانی. تو آخر میں یہ صورت اترنے لگی کہ کافر ان کے بارے میں بتانے لگے کہ سنبھل جاؤ، سدھر جاؤ، اور ایسی بات دوبارہ نہیں کرنا. کہ میں تمہیں بدلنے کی کوشش نہیں کر رہا، کہ تم مجھے بدلنے کی کوشش نہیں کرو. اگر ان کے ایمان میں آنے کا مقصد کیا ہے؟ خوشی سے آنا. جس نے آنا ہے خوشی سے آئے. یہ زور زبردستی ڈرا کے دھمکا کے کہ ہمارا مذہب اچھا ہے، اس کا کوئی بھی تعلق نہیں ہوتا. اس صورت سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے. تو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بھی بہت سی طاقت کے مالک تھے کہ اگر وہ منوانے پہ آئے تو شاید مان جاتے، پر وہ انہوں نے ایسا فورس، ایسا جو زبردستی کی نہیں. تو یہ بہت لمبی کہانی ہے، پر میں نے بہت شارٹ کٹ کر کے بتا دی کہ یہاں پر فجر کی نماز ہو گئی. میں زیادہ دیر نہیں کرنے والی. تو یہاں پر یہ ہوا کہ میں نے اس وقت سنا تھا، مجھے بہت مزہ آیا تھا، پر ابھی پتہ ہی نہیں چل رہا. ایسے باتیں میں ایسے مزہ نہیں آ رہا اس وقت. تو آخر میں یہ ہوا کہ میں تمہارے ساتھ نہیں آ سکتا. تم اپنے دین میں رہو، میں اپنے دین میں. ٹھیک ہے. یہ جب پوری طریقے سے ان کو رشوت اور کھانا پینا دینے کی کوشش کی، پیسے دینے کی کوشش کی، سب کچھ دینے کی کوشش کی، وہ نہیں مانے. تو اس کے بعد یہ صورت اتری. تو اب یہ صورت سنائیں گے. تو اس صورت کا اندر مقصد ہی یہی ہے. تو یہاں سے شروع کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا ایہا الکافرون. قل یا، جو کہ اب بول کافر کیا بولتے ہیں کہ اب بول. قل یا ایہا الکافرون. پھر آیا دوسری آیت. لا اعبد ما تعبدون. کہتے تم پڑھتے نہیں ہو، نہ پڑھنے دیتے ہو. ما تعبدون، نہیں پڑھتے ہو تم لوگ. صبر. اور تو یہ ہوا کہ نا ولا انتم عابدون ما اعبد. ولا انتم، یہ انتم نہ تم لوگ. انتم سے یہ ہے مراد کہ تم لوگ نہ عبادت کرتے ہو. جو تم عبادت کرتے ہو ما عابد، میں اس کی عبادت نہیں کرتا. ولا انتم عابدون، جس کی میں عبادت کرتا تم اس کی عبادت نہیں کر سکتے. ما عابد، اس کی عبادت نہیں کر سکتے. یہ تیسری آیت بول رہی ہوں کیونکہ اس میں ہے ولا انتم. یہ ہے ولا، نہ کہ تم لوگ عبادت کر سکتے ہو جس کی میں کرتا ہوں. ما عابد. ٹھیک ہے. پھر دوسری یہاں پر ابھی تیسری آیت میں آؤں گی. ولا انا عابد ما عبدتم. نہ کہ میں اس کی عبادت کروں گا جس کی تم عبادت کرتے ہو. ٹھیک ہے. ابھی یہاں پر آئیں گے ہم 5ویں آیت میں. 5ویں آیت وہی ہے ولا انتم عابدون ما اعبد. ٹھیک ہے. تو اس میں بھی یہی ہے، وہی جو پہلے، کیونکہ تم اس کی عبادت نہیں کرو گے جس کی میں کرتا ہوں. پھر کیا حل ہوگا؟ لکم دینکم. لکم دینکم. لکم کیا مطلب؟ تمہارا دین، تمہارا. ولی دین.
کہ تمہارا دین تمہارا اور میرا ہے میرا، ولیہ دین، ولیہ یعنی کہ میرا دین. یہ تھوڑا سا عجیب سا لگ رہا ہے نا لاسٹ میں، ولیہ دین. اسے جتنا بھی لمبا کر سکتے ہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ لاسٹ میں یہ اسٹاپنگ پہ آ رہا ہے نا، تو اسے تھوڑا سا ہم کھینچ سکتے ہیں. جب بھی اسٹاپنگ میں آئے ہم کھینچ سکتے ہیں. پر جو یہ ما عبد تم، یہاں پر ہم نہیں کھینچ سکتے، کیونکہ یہاں پر پوری طریقے سے سکون ہے، اور یہ تم آ رہا ہے یہاں، یعنی ما عبد ما، یہاں جو نمبر 4 ہے میں اس کے بارے میں بتا رہی ہوں، جہاں تم ہے تم، تو اسے ہم نہیں کھینچیں گے. کیوں نہیں کھینچیں گے؟ کہ یہ تم ہے، یعنی کہ فوراً ہے، یہاں پر سکون آ گیا ہے. ایک سکون ہم خود لاتے ہیں تو ہم اسے ہم کھینچتے ہیں، خود لا رہے ہیں، ہم اس کو ٹھہرا رہے ہیں ورڈ کو نا، یعنی کہ روک رہے ہیں، تو ہم اپنی یعنی کہ گن میں اسے لمبا کر سکتے ہیں. پر یہ جب آ رہے ہیں پر یہاں پر جو تم ہے نا وہاں پر سکون آ رہا ہے، تو یہ ہم لمبا نہیں کر سکتے، اسے ہم جلدی پڑھیں گے. ٹھیک ہے. اور کیا یہاں پر اس کا معنی پورا ہوا. ٹھیک ہے، یہاں پر اس کا معنی پورا ہوا، اور میں نے جو چھوٹی سی جو بات ہوئی تھی قصہ وہ بھی سنا دیا. مجھے نہیں سمجھ میں آیا، کسی کو سمجھ میں نہیں آیا تو میں پھر سے ریپیٹ کرنے کے لیے تیار ہوں. اور اس کی ابھی تک بات پوری نہیں ہوئی، اس کے میں بعد میں بھی بتاؤں گی، اور بھی بتاؤں گی. ابھی اتنا ہی صحیح. تو اپنا خیال رکھنا. اللہ حافظ.